अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब जन को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है सो मुहर्रम के महीने का 19 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसा हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम की हालत के बारे में। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिस ख़ानदान और माहौल में आंखें खोली उसमें गुमराही बिल्कुल आम थी। सारे लोग चाँद, सूरज और सितारों जैसी चीज़ों को अपनी हाजात और ज़रूरत पूरा करने का ज़रिया समझते थे। हर एक ने अल्लाह ताला को भूलकर बेशुमार चीज़ों को अपना माबूद बना लिया था। ऐसे माहौल में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक अल्लाह की तरफ बुलाया और लोगों को समझाया। सबसे पहले अपने बाप से कहा, अब्बा जान, आप ऐसी चीज़ की क्यों इबादत करते हैं जो ना तो सुनने, देखने और बोलने की सलाहियत रखती है और ना ही नफ़ा और नुकसान की मालिक है। उनमें तो अपने वजूद को भी बाकी रखने की ताकत नहीं है। ऐसी चीज़ें दूसरों के क्या काम आ सकती हैं। अब्बा जान, सीधी और सच्ची राह वही है जो मैं बता रहा हूँ कि एक अल्लाह की इबादत करो। वही मौत और हयात का मालिक है, वही लोगों को रिज़्क़ देता है। उसी के रहम और करम से आखिरत में कामयाबी मिल सकती है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसके बाद कौम के लोगों को भी इन्हीं बातों की नसीहत की, मगर अफसोस किसी ने आपकी दावत को तस्लीम नहीं किया और सख्ती के साथ मुखालिफत करने लगे। यहाँ तक कि पूरी कौम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ साजिशें करने लगी। दोमा क़िस्सा अल्लाह की कुदरत के बारे में। मोती के बारे में। मोती बहुत ही कीमती पत्थर होता है जो सीप के अंदर बनता है। जब सीप के अंदर मोती बनने वाला मादा पहुंचता है तो उस पर चमकदार रंगों वाले कैल्शियम कार्बोनेट की तह चढ़ना शुरू हो जाती है। ये मादा मोती बनने में अहम किरदार अदा करता है। उसकी मदद से चंद महीने में चमकदार, कीमती और ख़ूबसूरत मोती बन जाती है। आखिर समुंदर की गहराइयों में बंद सीप के अंदर इतना कीमती मोती कौन बनाता है। बिलासुबह सीप के अंदर मोती का पैदा करना अल्लाह ताला की ज़बरदस्त कुदरत है। 3वां क़िस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में। कुरान मजीद पर ईमान लाने के बारे में। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ ईमान वालो, अल्लाह की ज़ात, उसके रसूल और उसकी किताब यानी कुरान पर ईमान लाओ जिसको अल्लाह ने अपने रसूल पर नाजिल फरमाया है, और उन किताबों पर भी ईमान लाओ जो इनसे पहले नाजिल की चुकी हैं। सूरह निसा में 130 पर 6वां आयत में है। इसमें क्या खुलासा करती हैं तो कुरान करीम को अल्लाह ताला की उतारी हुई किताब समझना और उसके हरफ ब हरफ सही होने का यकीन रखना फ़र्ज़ है। 4वां क़िस्सा एक सुन्नत के बारे में। मांगने वालों को नरमी से जवाब देना। हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब कोई
حاجات طلب کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی ضرورت پوری فرماتے تھے، اگر نہ فرما سکتے تو بہت نرمی اور اخلاق سے اس سے کہتے اور معذرات فرماتے۔ اخلاق النبی لی ابی سیک 16 کے ریفرنس میں سے۔ اس میں کیا بولتے ہیں گا تو سوال کرنے والوں کو کچھ دے دینا چاہیے۔ سوال کو تو کون تو کیا تو پوچھے تو ضرورت مندنا، اگر کچھ نہ ہو تو اس سے نرمی کے ساتھ معذرت کر دینا چاہیے۔ اسے جھڑکنا اور لان تان کرنا درست نہیں ہے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں۔ ایک دعے کے کئی فائدے۔ کون سے وہ دعا دیکھیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر روز 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین پڑھے گا تو اس کو فخر اور تنگ دستی سے پناہ ملے گی، قبر کی وحشت سے نجات ہوگی، مال اور دولت سے نوازا جائے گا اور اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ کنز العمل 3896 علی رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ بہت سارے فائدے ہیں، دیکھو اس میں لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین کہتے 100 مرتبہ پڑھے تو کہتے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں۔ شطرنج کھیلنے کی ممانعت۔ شطرنج کا تو چیس وہ دنہ میں جیسا لوڈو کھیلتے نہیں، آج کے دنہ میں لوڈو کہتے، کوسے تو سانپ کا سوڑی کا ہتانا، ویسے کوسے گیم ہم بھی کھیلنا نہیں، کئی کو تو ٹائم ویسٹ ہوتا، نماز کا ٹائم وقت ہو گیا تو بھی کھیلنے میں مشغول ہو جا ہوتی، لت لگ جاتی، نہیں تو پیسے جیسے بیٹنگ کے نات کرتے تھے گھر کو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص شطرنج یعنی چوسر کھیلتا ہے وہ گویا اپنا ہاتھ خنزیر کے گوشت اور خون میں رنگتا ہے۔ صحیح مسلم حدیث 6033 بریدہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں۔ دنیا کا فائدہ وقتی ہے۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تقریر میں فرمایا، غور سے سن لو، دنیا ایک وقتی فائدہ ہے جسے ہر ایک شخص فائدہ اٹھاتا ہے، چاہے نیک ہو یا گنہگار۔ طبرانی کبیر 7158 شہداد بن اوس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ آخرت کے بارے میں 8واں قصہ اہل جنت کا شکر ادا کرنا۔ اہل جنت میں حیث والے کس طرح شکر ادا کرتی ہیں گھر کو یہاں بیان کریں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جنتی جنت میں داخل ہو کر کہیں گے کہ حمد اور شکر اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہم سے ہر قسم کا غم دور کر دیا، بے شک ہمارا رب بڑا بخشنے والا بڑا قدردان ہے، جس نے اپنے فضل سے ہم کو ہمیشہ رہنے کی جگہ میں اتارا جہاں نہ ہم کو کوئی تکلیف پہنچے گی اور نہ ہم کو کسی قسم کی تھکان محسوس ہوگی۔ سورہ فاطر میں 4-5 آیات میں ہے سو اہل جنت والے شکر ایسا ادا کرتی ہیں گھر کو۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج۔ قدموں کے درد کا علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درد کی وجہ سے اپنے قدم کے ظاہری حصے میں پچھنا کو تو کپنگ لگوایا۔ سنن کبریٰ بیہقی 20013 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ آخری 10واں قصہ قرآن کی نصیحت کے بارے میں۔ اللہ کی ڈھیل سے دھوکے میں نہ رہو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے انسان، تجھے اپنے کریم رب کے بارے میں کس چیز نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے؟ حالانکہ اس نے تجھ کو پیدا کیا، پھر تیرے اعضاء کو درست کیا اور پھر تجھ کو برابر کیا اور جس صورت میں چاہا تجھ کو جوڑ کر تیار کیا۔ سورہ
انفطار میں 6 7 8 آیات میں ہے سو یہ اللہ جو ڈھیل دیتا ہے اس میں ہمیں دھوکہ کھانا نہیں، اللہ کی طرف توجہ ہو جانا کر بول کو۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 19 محرم کے بارے میں بات کر لیے، انشاءاللہ کل 20 محرم کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔